मिस फैक्टोरिया को देखने और सुनने वाले तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे इंसानों के बारे में बताने वाले हैं जिनकी जिस्मानी बनावट बहुत ही ज्यादा अजीबोगरीब है। हो सकता है कि ये ऐसी बनावट हो जिसके बारे में आपने कभी ख्वाब भी ना देखा हो। इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि इस दुनिया में अल्लाह ताला ने ऐसे ऐसे इंसान पैदा किए हैं जिनकी वजह से हम लोग सोचने पर मजबूर हो जाएं कि वाकई में एक ऐसी जात जरूर है जिसको पूरा अख्तियार है कि वो इस दुनिया में आने वाले इंसान को कोई भी रूप दे सकता है। हम यकीन से कहते हैं कि ये वीडियो आखिर तक देखने के बाद आप अपने रब की कभी भी नाशुक्री नहीं करेंगे। दोस्तों, हमारे पास सब कुछ है। दो आंखें, दो टांगे, नाक, कान, इवन के हर बॉडी पार्ट अच्छे से मौजूद है, लेकिन फिर भी हम किसी न किसी तरह से नाखुश हैं। तो चलिए इस नाशुक्री को खत्म करने के लिए करते हैं फिर आज की वीडियो स्टार्ट। नंबर 1, फेस एट द बैक ऑफ द हेड। ये स्टोरी है एडवर्ड मॉड्रे की, जो कि इंग्लैंड के रहने वाले थे। बात की जाए अगर दौलत की तो वो इनके पास बेतहाशा थी। वो एक शाही खानदान से बिलोंग करते थे और सारी धन दौलत के अकेले वारिस थे। तो बात की जाए अगर प्रोफेशन की तो वो नायाब सलाहियतों के हामिल एक मवेशी कार थे। ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि वो नहायत ही उम्दा कमालात के मालिक थे, लेकिन इसके साथ साथ इनकी जिंदगी का एक बहुत भयानक रूप भी था। जी हाँ दोस्तों, एडवर्ड के सर के पीछे एक और फेस था जो कि एक लड़की का था। एडवर्ड को अपने इस फेस से बहुत ही ज्यादा नफरत थी, क्योंकि जब भी एडवर्ड सोता तो वो इनके कानों में मनफी सरगोशियां करना शुरू कर देता। ये चेहरा ना ही कुछ खाता था और ना ही कुछ पीता था, सिर्फ हंसता और रोता था। जब एडवर्ड हंसता तो ये चेहरा रोने लग जाता, और जब एडवर्ड किसी गम में मुब्तला होता तो ये चेहरा जोर जोर से हंसता। ताहम एडवर्ड ने तंग आकर डॉक्टरों से राब्ता किया और इनकी कई मिन्नतें की कि वो इसकी सर्जरी कर दें और इस घिनौने चेहरे को हमेशा के लिए इससे अलहदा कर दें, लेकिन किसी भी डॉक्टर ने हामी नहीं भरी। इसके बाद एडवर्ड जहां भी जाते लोग इनका मजाक बनाते। बिल आखिर उन्होंने अकेले रहना शुरू कर दिया, इवन के वो अपनी फैमिली से भी नहीं मिलते थे। फिर एक दिन इन्होंने तंग आकर 23 साल की उम्र में खुदकुशी कर ली और अपने पीछे एक खत छोड़ गए जिस पर लिखा हुआ था कि मुझे दफनाने से पहले मेरे सर का पिछला हिस्सा काट देना ताकि मैं कब्र में सुकून से रह सकूं। नंबर 2, थ्री लेग्ड फ्रांसिस्को लैंटिनी। ये बच्चा, जिसका नाम फ्रांसिस्को लैंटिनी था, 18 मई 1889 को इटली में पैदा हुआ। डिलीवरी के दौरान जैसे ही दाई ने इस बच्चे को देखा, इसने फौरन इसको कपड़े में लपेटकर बेड के नीचे एक टोकरी में रख दिया और रोती हुई बाहर चली गई। वहां पर मौजूद बाकी औरतें भी दाई की तरह अश्कबार हो गईं। लेंटनी की माँ जिवाना ने जब ये सब कुछ देखा तो वो बहुत परेशान हो गई और मिन्नतें करने लगी कि इसको इसका बच्चा फौरन दिखाया जाए। फिलहाल वहां पर मौजूद औरतों में से किसी के भी हिम्मत नहीं हो रही थी। बिल आखिर इस दाई ने बच्चे को बेड के नीचे से पकड़ा और इसके इर्द गिर्द से जो कपड़ा लपेटा हुआ था इस कपड़े को हटाया। तो जिवाना ने क्या देखा कि इस बच्चे की 2 नहीं बल्कि 3 टांगे हैं। खैर, इसने एक लंबी आह भरी और इसे अल्लाह की मर्जी करार दी। ये खबर उस इलाके में जंगल में आग की तरह फैल गई और सबने इसे काबिल नफरत समझना शुरू कर दिया। बिल आखिर लैंटनी के वालिदैन ने इस लालच से तंग आकर इसको अपनाने से इनकार कर दिया और फैसला किया कि क्यों ना हम इसे यतीम खाने में छोड़ आएं। लेकिन कुछ वजूहात की वजह से वो ऐसा ना कर सके। लेकिन फिर 4 माह की उम्र में वो लैंटनी को एक डॉक्टर के पास लेकर गए
جس کے بعد جیسے جیسے وہ بڑا ہوا اس نے باقی بچوں کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیا۔ لینٹنی اپنی اس تیسری ٹانگ کو تقریباً سیدھا کر سکتا تھا، لیکن اسے یہ بہت دکھ تھا کہ وہ اسے چلنے کے لیے استعمال نہیں کر سکتا۔ اس زمانے میں لینٹنی کی ماں اس کے کپڑے خود سلائی کرتی تھی۔ اس کے جوتوں کو بھی اسپیشل آرڈر پر تیار کروایا جاتا۔ دوستو، لینٹنی کے والدین یہ نہیں جانتے تھے کہ فیوچر میں یہی اب نارمل بچہ ان کے فخر کا سبب بنے گا۔ بالآخر لینٹنی نے تمام طنز و تانوں کو پیچھے چھوڑ کر امریکہ کے کئی سرکس میں کام کرنا شروع کر دیا۔ وہاں پر موجود تمام لوگ بہت شاکڈ ہوئے جب لینٹنی دو پیروں سے دوڑتے تھے اور تیسرے پاؤں سے فٹ بال کھیلتے تھے۔ پھر اس طرح انہوں نے سرکس کی دنیا میں خوب نام کمایا، حتیٰ کہ ان کے دوست بھی ان کو کنگ آف دی سرکس بلاتے تھے۔ اس طرح کرتے کراتے لینٹنی کی زندگی میں ایک خوبصورت لڑکی آئی جس سے ان کی شادی ہوئی اور اس کے بعد وہ ہنسی خوشی زندگی گزارنا شروع ہو گئے۔ نمبر 3، بیبی ود ایکسٹرا اسکن۔ دوستو، 1993 میں جنوب مشرقی آسٹریلیا میں واقعی کچھ انوکھا ہوا۔ ٹوم ٹینٹ نامی ایک بچہ خاص حالت کے ساتھ پیدا ہوا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ جی ہاں دوستو، یہ بچہ اپنے اوپر بہت زیادہ اسکن لیے ہوئے تھا۔ چونکہ اس بچے کی حالت بہت زیادہ خراب تھی، اس لیے ڈیلیوری کے بعد اس کے کوئی اہم ٹیسٹ نہیں کیے گئے۔ اس بچے کی ماں ڈیبی ٹینٹ بتاتی ہیں کہ میں نے جب اپنے اس بچے کو دیکھا تو مجھے ایسے لگا کہ جیسے میرا کلیجہ پھٹ گیا ہو۔ اس کے بعد اس بچے کو 2.5 مہینے ہسپتال میں رکھا گیا تاکہ ریسرچرز اچھے سے ریسرچ کر سکیں کہ آخر یہ بچہ کس کنڈیشن سے گزر رہا ہے۔ فائنلی ریسرچرز نے بتایا کہ اس بچے کی سکن میں اور ایک چائنیز کتے شارپائی کی سکن میں کوئی خاص فرق نہیں۔ جس طرح اس کتے کی سکن میں ہائلورونک ایسڈ کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے، بالکل اسی طرح اس بچے کی سکن میں یہ ایسڈ بہت زیادہ ہے۔ بالآخر اپنی پوری ریسرچ کے بعد ریسرچرز نے اس بچے کے والدین کو تسلی دیتے ہوئے یہ کہا کہ ممکن ہے کہ جیسے جیسے وہ کتا بڑا ہوتا ہے اس کے جسم سے جڑیاں کم ہوتی جاتی ہیں، بالکل اسی طرح ہو سکتا ہے کہ ٹوم کی جڑیاں بھی بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ کم ہو جائیں۔ تو دوستو، ایسا ہی ہوا۔ جیسے جیسے ٹوم بڑا ہوتا گیا اس کی جڑیاں کم ہونے لگی۔ سوسائٹی کے بہت زیادہ چیلنجز فیس کرنے کے بعد بالآخر ان کی شادی ہوئی اور وہ بہت ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ نمبر 4، ویئر ولف سنڈروم۔ دوستو، یہ کہانی ہے ہندوستان سے تعلق رکھنے والے 13 سالہ للت پاٹیدار کی، جو کہ ہائپر ٹرائیکوسس کے ساتھ پیدا ہوا تھا۔ یہ ایک ایسی حالت ہے جس کی خصوصیت چہرے، بازوؤں اور جسم کے دیگر حصوں پر بالوں کی غیر معمولی نشوونما ہے۔ للت کی ماں پاروتی بتاتی ہیں کہ جب للت پیدا ہوا تو میں نے اس کو آدھے گھنٹے بعد دیکھا۔ دیکھتے ہی میں دنگ رہ گئی، تو ہم نے فوری طور پر بچوں کے ڈاکٹر کو دکھایا جس نے اس کے چہرے سے اضافی بال تو ہٹا دیے، لیکن پھر بالآخر یہ کہا کہ اس کا کوئی علاج ممکن نہیں۔ للت کا کہنا ہے کہ اسکول میں اس کو بری طرح سے ٹریٹ کیا جاتا۔ جیسے ہی وہ دوستی کے لیے اپنا ہاتھ کسی کی طرف بڑھاتا، اس کو سوائے پتھروں کے اور کچھ بھی نہیں ملتا تھا۔ اسکول میں موجود تمام بچے اس کو پتھر مارتے تھے اور اسے بندر کہہ کر پکارتے تھے۔ نمبر 5، دوستو، ان سے ملیے، یہ ہیں لیزی ویلاسکوز، جو کہ 13 مارچ 1889 کو امریکہ میں پیدا ہوئی۔ یہ ایک ریئر ڈیزیز جس کا نام مورفنائڈ پروگرائڈ لیپوڈسٹروفی میں مبتلا ہے۔ یہ ایک ایسی بیماری ہے جو اس کے نارمل باڈی ویٹ کو بڑھنے نہیں دیتی۔ آپ یہ بات جان کر یقیناً حیران ضرور ہوں گے کہ فی الحال 35 سال کی عمر میں ان کا وزن صرف 29 کلو ہے اور ان کی باڈی پر 0 فیٹ ہے۔ اس کے علاوہ ان کو اپنی دائیں آنکھ سے بالکل کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ وہ بتاتی ہیں کہ بچپن میں جب وہ اپنے گھر سے کسی بھی سلسلے سے باہر نکلتی تو ان کو بہت بلی کیا جاتا اور یہ سلسلہ ٹین ایج تک چلتا رہا۔
ان کو دنیا کی سب سے زیادہ بدصورت عورت بھی کہا جاتا تھا، لیکن پھر انہوں نے ہار نہیں مانی اور آج وہ ایک بہت ہی عمدہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں۔ دوستو، اگر بات کی جائے اس طرح کے اب نارمل کیسز کی تو یہ دنیا ایسے کیسز سے بڑی بڑی ہے۔ اگر میں ان سب کو بتانا چاہوں تو یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ میرا مقصد صرف آپ کے اندر چھپی ہوئی ناشکری کو ختم کرنا ہے جو ہم جانے انجانے میں کرتے رہتے ہیں۔ باقی مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا اور ہمارا چینل مس فیکٹوریا کو سبسکرائب کرنا تو بالکل نہیں بھولیے گا تاکہ اسی طرح کی ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ کمنٹ سیکشن میں ویڈیو کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال۔ اللہ حافظ۔